डॉक्टर नॉर्मन विंसेंट पेल का मुस्बत सोच का अपना नज़रिया है जिसने बहुत से लोगों की ज़िंदगियां बदल दी हैं। अपनी किताब में वो बहुत से मर्दों और औरतों की कामयाबी की कहानियां पेश करते हैं जिन्होंने इसके फ़लसफ़े को अपनाकर अपनी ज़िंदगियां बदल दी। ये किताब आपकी अंदरूनी ताकत को इस्तेमाल करने पर मरकूज़ करती है। डॉक्टर नॉर्मन का कहना है कि हार मानना मुकम्मल शिकस्त को दावत देता है। जब आप हार मानते हैं तो आप अपनी ज़िंदगी में एक शिकस्त की ज़हनियत को दावत देते हैं। हार मानने के बजाय मसले तक पहुंचने के मुख्तलिफ तरीके तलाश करें और उस वक्त तक हिकमत अमली तब्दील करते रहें जब तक कि आप उस पर काबू ना पा लें। आप कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप कर सकते हैं। तो आपका मसला क्या है? हर मसला इसके अपने हल का बीच रखता है। इसका मतलब यह है कि आपके रास्ते में आने वाला हर मसला अपना हल लेकर आता है। लिहाजा आप किसी भी मसले को संभालने के काबिल हो सकते हैं जो आपको लगता है कि आप कर सकते हैं। किताब में बताते हैं कि जद्दोजहद वही है जो मजबूत लोगों को बनाती है। इस तरह जब आपके रास्ते में कोई मसला आता है तो उसे आपको मजबूत बनाने के लिए एक चैलेंज के तौर पे देखें। अपने मसले का एक पुरसुकून जहन के साथ सामना करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने जहन में मौजूद तमाम तनाव को दूर करें। आप अपने जहन में पुरअमन अल्फाज और ख़यालात को मुंतकिल करके अपने दिमाग को सुकून हासिल कर सकते हैं। अगर आप अपने मसाइल से निकलना चाहते हैं तो ख़ुद की हौसला अफजाई वाकई अहम है। अपने आप पर भरोसा रखें, एतमाद रखें। एतमाद इस बात को यकीनी बनाएगा कि आप अपने मसाइल और दुनिया का दलेरी के साथ मुकाबला करने के काबिल हैं। ज़िंदगी का सामना करने के लिए आपके अंदर वो सब कुछ मौजूद है जिसकी आपको ज़रूरत है। इसलिए हर रोज़ एतमाद के साथ बाहर निकलें और चीज़ों को दिलेरी से निपटाएं। यह किताब आपकी ज़हनियत को तब्दील करने के बारे में है। तुम्हें किस बात का डर है? खौफ ही है जिसकी वजह से बहुत सारे लोग एतमाद के साथ मसाइल से रुजू नहीं करते, ख़ासकर नाकामी के खौफ से। खौफ आप और कामयाबी के माबैन रुकावट रखता है। लिहाजा जब आप खौफ को दूर करते हैं तो कामयाबी करीब आ जाती है। किसी मौज़े की तवक्को करें। मौज़ात होते हैं, ताहम वो तभी होते हैं जब आपने अपना काम किया हो। आपको हर काम करने की ज़रूरत है और मौज़ात आपके साथ होते रहेंगे। कभी भी नाकामी के बारे में ना सोचें, आपको ज़रूरत नहीं है। आपको जो भी वसाइल दरकार हैं वो आपके जहन में है। आपका दिमाग एक बहुत बड़ा वसीला है जो बहुत ज़्यादा काम कर सकता है। अपने दिमाग को आज़ाद करें ताकि ये चौड़ा और गहरा काम कर सके और आपको आपके हल मिल जाएं। अपने अंदर मिज़ाह का, कॉमेडी का एहसास रखें। अगर आप हर चीज़ को बहुत संजीदगी से लेते हैं तो आप कभी खुश नहीं होंगे। कामयाब होने के लिए आपको हर वक्त गमगीन और उदास ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत नहीं है। ज़िंदगी को दूसरे रुख को देखें और खुश रहना सीखें। मनफी ख़यालात, नाउम्मीदी और ख़ुद को अलग थलग रखना ज़्यादातर नाखुशी और नाकामी का बाइस बनता है। अगर आप मुस्बत सोच, पॉजिटिव सोच रखते हैं तो मुस्बत क़ुव्वतें कायम करेंगे आप, जो अपने साथ मुस्बत नताइज लाती हैं। दूसरी तरफ मनफी सोच से मनफी नताइज बरामद होते हैं। फ़िक्र करना, परेशान होना एक आदत है और आदत पे काबू पाया जा सकता है। वो लिखते हैं, मुस्बत सोच ज़ाती कामयाबी और खुशी के लिए एक कलीदी ड्राइवर के तौर पर मुस्बत सोच की ताकत को गले लगाएं। खुद एतमादी चैलेंजों पर काबू पाने के लिए अपने आप पर और अपनी सलाहियतों पर यकीन पैदा करें।
ویژولائزیشن، اپنے مطلوبہ نتائج کا تصور کرنے اور اسے ظاہر کرنے کے لیے ویژولائزیشن کی ٹیکنیکوں کی مشق کریں۔ اثبات، یعنی انگلش میں کہتے ہیں افرمیشن، ایک تعمیری اور پر امید ذہنیت کو تقویت دینے کے لیے مثبت اثبات کا استعمال کریں۔ یہ مثبت اثبات یہ ہوتے ہیں: میں کر سکتا ہوں، مجھے آتا ہے۔ تو بار بار اس قسم کے الفاظوں کا استعمال کر کے اپنے دماغ کو پروگرام کریں۔ لچک، ناکامیوں سے پیچھے ہٹنے اور مثبت رویے کے ساتھ مشکلات کا سامنا کرنے کے لیے لچک پیدا کریں۔ دماغ اور جسم کا ربط، ذہنی اور جسمانی تندرستی کے باہمی ربط کو پہچانیں اور کس طرح ایک مثبت ذہنیت مجموعی طور پہ آپ کی صحت کو متاثر کر سکتی ہے۔ شکر گزاری، اپنی زندگی کے مثبت پازیٹیو پہلوؤں پر توجہ مرکوز کریں۔ ہم ہر وقت اپنے آپ سے بات کرتے ہیں، پھر بھی ہمیں یہ احساس نہیں ہے کہ جو کچھ ہم خود کو بتاتے ہیں وہ منفی ہے یا پازیٹیو ہے۔ خود سے بات کرنے والے فکروں کے ساتھ جنہیں آپ اپنے دماغ کو دوبارہ پروگرام کرنے، اپنے مقاصد کو حاصل کرنے، اپنی مطلوبہ زندگی گزارنے اور اپنی پوری صلاحیت تک پہنچنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ کس طرح خود بات کرتے ہوئے اپنے دماغ کو دوبارہ پروگرام کیا جائے؟ دماغ کیسے کام کرتا ہے؟ اپنے دماغ کے بارے میں ایک کمپیوٹر کی طرح سوچیں۔ جو بھی ہدایت وصول کرتا ہے کمپیوٹر اس پہ عمل کرتا ہے۔ ہم بورڈ یا ٹچ اسکرین کے ذریعے کمپیوٹر میں ڈیٹا یا ہدایت داخل کرتے ہیں۔ ڈیٹا ہارڈ ویئر میں محفوظ ہوتا ہے اور پروگرامنگ کے نتائج کمپیوٹر کے اسکرین پہ ظاہر ہوتے ہیں۔ اسی طرح دماغ ہمارے 5 حواس کے ذریعے معلومات حاصل کرتا ہے، یعنی جو کچھ ہم دیکھتے، سنتے، چکھتے، چھوتے یا سنتے ہیں۔ پروگرامنگ کو لاشعوری ذہن میں محفوظ کیا جاتا ہے اور نتائج ہمارے اعمال کی شکل میں ظاہر ہوتے ہیں۔ آپ لفظی طور پہ وہی بن جاتے ہیں جو آپ سب سے زیادہ دیکھتے، سنتے، سوچتے ہیں۔ لاشعوری دماغ کے کمانڈ سینٹر کی طرح ہے۔ یہ ہماری پروگرامنگ کو اسٹور کرتا ہے اور اس میں لاتعداد الیکٹرو اور کیمیکل سوئچز ہیں جو ہماری یادداشت سے لے کر ہماری صحت، رویے، خوف، منطق، تخلیقی صلاحیتوں، امیدوں اور خوابوں تک ہر چیز کو کنٹرول کرتے ہیں۔ مستقل طور پہ تبدیل کرنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے بنیادی پروگرام کو تبدیل کریں۔ کچھ لیولز ہیں۔ منفی قبولیت، اس میں اپنے بارے میں منفی باتیں کہنا اور ان پر یقین کرنا شامل ہے۔ یعنی یہ کہنا میں نہیں کر سکتا یا کاش میں کر سکتا، جیسے چھوٹے چھوٹے جملے جو کہ گہرے خوف پہنچاتا ہے انسان کو۔ سطح 2، لیول 2، تبدیلی کی ضرورت کو تسلیم کرنا۔ اس طرح کی گفتگو کی خصوصیت کرنی چاہیے جیسے مجھے کرنا چاہیے، مجھے وزن کم کرنا چاہیے، مجھے واقعی زیادہ وقت کا پابند ہونا چاہیے۔ یہ بیانات کارآمد معلوم ہوتے ہیں لیکن وہ در حقیقت الٹا نتیجہ یا کسی ٹھوس حل کے بغیر مسئلے کی نشاندہی کرتے ہیں۔ یہ آپ کو زیادہ مایوسی کا احساس دلاتے ہیں۔ لیول 3، سطح 3، تبدیلی کا فیصلہ کرنا۔ یہ خود سے گفتگو کی پہلی مددگار صدا ہے کیونکہ یہ کچھ کرنے کے پختہ فیصلے کی نمائندگی کرتا ہے۔ ایسے الفاظ استعمال کرنا، میں کبھی نہیں یا میں اب نہیں جیسے الفاظ، میں نے کبھی وعدہ نہیں توڑا یا میں اب اس سے زیادہ نہیں کھاتا جیسے کھانا چاہیے، یہ آپ کے لاشعور دماغ کو فوری طور پہ کارروائی کرنے کی ہدایت کرتا ہے۔ سطح 4، لیول 4، اس میں بہتر ہونا۔
یہ اپنے آپ کو ایک مثبت نئی روشنی میں پیش کرنے کے بارے میں ہے۔ میں ہوں یا میرے پاس جیسے الفاظ کی خصوصیت ہے، یعنی میں اپنے اعمال پہ قابو رکھتا ہوں، میری یادداشت بہت اچھی ہے، میں ایک فاتح ہوں۔ اس طرح کے بیانات ہمیں وہ شخصیت بننے کی ترغیب دیتے ہیں جو ہم بننا چاہتے ہیں۔ ہمیں امید اور جوش اس سے پیدا ہوتا ہے۔ سطح 5، لیول 5، عالمگیر اثبات۔ اس سطح پر آپ روحانی طور پر بڑے پیمانے پر دنیا کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ آپ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں جیسے زندگی خوبصورت اور خوشی اور سکون سے بھری ہوئی ہو۔ جب بھی اپنے آپ سے خود سے بات کریں تو ہمیشہ اچھی بات کریں، اپنے متعلق اچھے جملے کہیں۔ ایسے جملے کہیے: میں کامیاب ہوں، میں پر اعتماد ہوں، میں طاقتور ہوں، میں ہر روز بہتر سے بہتر ہوتا جا رہا ہوں، آج کا دن ایک غیر معمولی دن ہے، میں فوکس سے بھرا ہوا ہوں، میں آزاد اور خود کفیل ہوں، میں جو بھی بننا چاہتا ہوں وہ ہو سکتا ہوں، آج کا دن نتیجہ خیز دن ہوگا، میں ہر دن شکر گزار محسوس کرتا ہوں، میں ہر دن صحت مند ہو رہا ہوں، ہر دن میں اپنے مقاصد کے حصول کے قریب تر ہوتا جا رہا ہوں۔